کٹ کم منزل سے مجھے خود میں ہی خود کی تلاش ہے کتنا عجیب میں بھی منافقوں سے مجھے آس ہے گوا دیا ہے سب کچھ جو تیرے پاس ہے اسی کشمکش میں مبتلا ہم آج ہیں اب کوئی آس نہ باقی اب کوئی خاص نہ باقی جیتے جی مر چکے ہیں ایسے جیسے احساس نہ باقی بیٹھے امید سے کبھی ہم اپنا امید ہی صحیح ہم کبھی تو خاص تھا میرا اب تیرے مرید ہی نہیں ہم اب ہم قصور وار یا نہ بھی وسعت بار یا معافی یا تم بے سارے تھے کافی ہم غافل زمانے سے پیتے رہے ہم پتھر کے دل لے کے جیتے رہے زخم ملتے گئے اور ہم سیتے رہے پھر بھی شکوے تو میں سب ہم ہی سے رہے بٹکا میں